هلال وطهر مضى رمضان وشهد الندي. نحمده ونسلي على رسوله الكريم، أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ऐसे साथी जिससे पनाह मांगना ऐसे साथी से पनाह मांगना जो कबल अज वक्त बूढ़ा कर दे. آج ہم یہ دعا یاد کریں گے. دعا کچھ یوں ہے: اللہم انی اعوذ بک من جار السوء ومن زوجی تشیبنی قبل المشیب ومن ولد یکون علی رب ومن مال یکون علی عذاب ومن خلیل ماکر عینه ترانی وقلبه یرعانی ان راء حسنة دفنها واذا راء سیئة ازاعها. اے اللہ، میں تیری پناہ طلب کرتا ہوں ایسے پڑوسی سے اور ایسی زوج سے جو مجھے بڑھاپے سے پہلے بوڑھا کر دے، اور ایسی اولاد سے جو مجھ پر آقا بن کر بیٹھے، اور ایسے مال سے جو میرے لیے باعث عذاب بن جائے، اور ایسے چال باز دوست سے جس کی آنکھیں مجھے دیکھتی ہوں اور جس کا دل میری نگرانی کرتا ہو. وہ نیکی دیکھے تو اسے دبا دے، اور جب برائی دیکھے تو اسے نشر کر دے. سبحان اللہ، ہمیں چاہیے کہ ہم اس دعا کا اہتمام کریں، زیادہ سے زیادہ اس دعا کو یاد کریں تاکہ ہمیں بری صحبت سے نجات حاصل ہو. انشاءاللہ کل ایک اور نئی دعا کے ساتھ ہم پھر حاضر ہوں گے. تب تک کے لیے بارک اللہ فیکم. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. هلال وطهر مضى رمضان وشهد الندي و